امیر المومنین علیہ الصلات والسلام کی حیات طیبہ و زندگی عملی تقویٰ ہے، تطبیقی تقویٰ ہے، جو کچھ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کے اصول بنیادیں ذکر فرمائی ہیں، امیر المومنین علیہ الصلات والسلام کی عملی زندگی تھی وہ تقویٰ، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق ہے کان خلقہ القرآن، رسول اللہ کا خلق و خو، رویہ اور عمل وہ قرآن تھا، اسی طرح امیر المومنین علیہ الصلات والسلام کی زندگی تقویٰ ہے۔ یہ حقیقت ہمیں تاریخ سے بھی ملتی ہے اور یہ حقیقت ہمیں کلام امیر المومنین سے بھی ملتی ہے، اور سب سے زیادہ نمایاں سند امیر المومنین کی عملی زندگی کی امیر المومنین کا اپنا کلام ہے، اپنے خطبات اور نورانی فرامین ہیں۔